शोरा हैं उनसे थोड़ी सी गुजारिश कि थोड़ा सा उसको प्रिसाइज रखें अपनी अपने कलाम को, ताकि हम अपने मेहमान शोरा से और अपने जो हमारे मेहमानानी खसूसी हैं उनसे सुन सकें। आफताब अहमद साहब से मैं गुजारिश करना चाहूँगी, अगर वो मौजूद हैं प्लीज़ तशरीफ़ लाएँ। बहुत शुक्रिया। السلام علیکم صاحب، اجازت ہے؟ یہ تری غزل ہے، بزم سخن کا اعجاز ہے۔ شوق کی آتش ہو روشن تو گراں کچھ بھی نہیں، شوق کی آتش ہو روشن تو گراں کچھ بھی نہیں، دوریاں کچھ بھی نہیں، نزدیکیاں کچھ بھی نہیں، یار یہ اندیشہ سود و زیاں کچھ بھی نہیں، ہے یقین کامل تو پھر، ہے یقین کامل تو پھر وہم و گماں کچھ بھی نہیں۔ آئینہ قرآن کا ہے خلق نبی المرسلین، اسے بڑھ کر حجت شرع و بیاں کچھ بھی نہیں۔ اے نگار عشق گنجینہ سوز دروں، جز تیرے رنگینی یہ کون و مکان کچھ بھی نہیں۔ اشتیاق علم نے وقت بڑھا دی ہے فقط، ورنہ میری داستان کی داستان کچھ بھی نہیں۔ عزم زندہ ہے تو کیسی مشکلیں کیا مرحلے، عزم زندہ ہے تو کیسی مشکلیں کیا مرحلے۔ مائل پرواز کو ہفت آسمان کچھ بھی نہیں۔ دل فروزاں ہو تو ساری رونقیں ہیں آفتاب، دل کا شعلہ بجھ گیا تو اے میاں کچھ بھی نہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، بیوٹیفل۔